अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 3 में खुश आमदीद और 3 वापस स्टूडियो में आ चुके हैं। उमर साहब आप भी आ गए, ज़ुबैर साहब। और पहले तो जो आउटडोर पिछले 3-4 दिन गुजरे लाहौर जलसे के हवाले से ख़ास तौर पे उस पर जो लोगों का फीडबैक है, जो खुशी का इजहार है, उस पर आपका शुक्रिया अदा करना बनता है। और यही है बेसिकली, हम रिपोर्टर्स हैं और रिपोर्टर्स का काम यही है कि आपने फील्ड में जाके जो एक्चुअल सिचुएशन है वो रिपोर्ट करनी है। और आगे भी हम इसी तरह करते रहेंगे और फील्ड में ही जो इन्फॉर्मेशन है वो कलेक्ट करके यहाँ बैठ के आप तक पहुँचाना, यही हमारा मकसद है। और आज जो हम वीडियो करने जा रहे हैं इसके अंदर हम इमरान खान की जो नई अब स्ट्रेटजी है, बेसिकली सारा मामला बाइनी तरमीम पे आके फैसला होना है पाकिस्तान के मुस्तकबिल का, तो उसको एक तरफ से पूरी जिस तरह से तेज़ी से करने का प्रोसेस जारी है, वो गुज़श्ता व्लॉग में हमने बताया है कि काजी साहब किस तरह उसको कर रहे हैं फैसिलिटेट। लेकिन इसको रोकना सियासी तौर पे कैसे है, उसमें ज़ाहिर है सबसे मेजर स्टेक होल्डर जो हैं वो, और जो इससे मुतासर हो सकते हैं, काजी फ़ायज़ ईसा से पहले भी मुतासर हुए, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या सोच रही है, और इमरान खान ने जो लेटेस्ट डायरेक्शन दी है, जलसा मियाँ वाली में पहले होना था। और बाय द वे ये खबर भी, उमर साहब आप नहीं थे उस दिन, ज़ुबैर साहब ने ये खबर ब्रेक की थी कि अगला जलसा मियाँ वाली में होगा, लेकिन वो मियाँ वाली वाला कैंसिल हो गया और अब रावलपिंडी में जलसा होने जा रहा है। रावलपिंडी का जलसा क्यों ये कैंसिल किया गया, इस पर बात करेंगे। लेकिन पहले ये बताएं जी, आज कोर कमेटी के अंदर कुछ चीज़ें डिस्कस हुई हैं, पहले उसके ऊपर बात कर लेते हैं कि इमरान खान ने कोर कमेटी को क्या हदायत दी हैं, और जो फाइनल कॉल है उसके हवाले से फिर आगे फर्दर डिस्कस करेंगे। उमर साहब से शुरू करते हैं, ज़रा कोर कमेटी की कहानी तो सुनाएं हमें। अच्छा, सबसे पहले तो ज़ुबैर भाई और रिजवान भाई, हम लोगों ने अपने जो नाजरीन हैं उनका शुक्रिया भी अदा किया। बस एक चीज़ जो है ना वो बताना बड़ा ज़रूरी है कि हमने जब इनके कमेंट्स वगैरह पढ़े ना, तो उसमें बहुत सी जगहों पर उन्होंने जिस मोहब्बत का इजहार किया ना, तो उससे जो मोटिवेशन मिलती है ना, आप यकीन माने वो मोटिवेशन और कोई दुनिया की चीज़ जो है ना वो पैदा नहीं कर सकती, जो आपकी मोहब्बत है और जो आपके अल्फाज हैं। और कुछ हमारे दोस्त जिस तरीके से व्लॉग के वेट में बैठे हुए थे, आप यकीन माने हमने वो व्लॉग जो हमारी एक्सेस टू द इंटरनेट था वो कभी भी नहीं करना था, लेकिन हमारी यही थी कि यार हम आपको दिखाएं कि अगर आप हमसे मोहब्बत करते हैं तो हम भी आपके लिए कोई कसर नहीं हमने ना छोड़ी है, ना इंशाल्लाह छोड़ेंगे। अच्छा, इसमें एक जो शुक्रिया है हम सबका अदा कर रहे हैं, तो एक शुक्रिया सदीक भाई का भी अदा करना चाहिए। सदीक भाई ने मुसलसल अपने वीलॉग्स के अंदर भी और ट्विटर के अंदर ऊपर भी उन्होंने बाकायदा तीन को क्रेडिट भी दिया और कहा भी कि भाई तीन जो है वो लाहौर की जलसे की जिस तरह कवरेज कर रही है, तो आप लोगों की सपोर्ट उनकी बहुत ज़रूरी है। तो सदीक भाई का भी शुक्रिया बनता है, और बाकी भी बहुत सारे दोस्तों ने जो है वो शाउट आउट दिया है, उनका भी शुक्रिया बनता है। बिल्कुल, और क्योंकि वो देखें इस बाकी भी हमारे दोस्त फील्ड में काम कर रहे हैं, वो भी उन्होंने भी बहुत अच्छा काम किया, वो भी हमारे साथ उसी तरह मेहनत कर रहे थे। तो ये फील्ड वर्क है, इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, हम तीनों तो स्पेशली कि आप लोगों को तक जो आपकी एक्सपेक्टेशंस हैं उन पर पूरा उतरे। अच्छा जी रिजवान साहब, हुण गल जे पोलिटिकली, मैंने पता तुसीं देख रहे हो काफ़ी देर नाल, तुहानूं पसंद नहीं है साडा इन्ना बोलना। रिजवान साहब, कोर कमेटी इजलास में आज ना 2-3 चीज़ें डिस्कस की जानी थी जो खैबर पख्तूनख्वा हाउस में कॉल किया गया था। उसमें एक तो डिस्कस किया जाना था कि जो सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला आया मखसूस नशिस्तों के हवाले से, तहरीरी फ़ैसला आया, उसके ऊपर डिस्कस किया जाना था और कानूनी टीम ने ब्रीफिंग देनी थी। और इसके अलावा जलसों के हवाले से भी कोई जो है अंडरस्टैंडिंग बनानी थी कोर कमेटी में, तो उस पर ये सारी चीज़ें थी। लेकिन आज कोर कमेटी के इजलास में बाकी जो चीज़ें हैं ना वो थोड़ी सी मौखर की गई, क्योंकि सलमान अकरम राजा जनरल सेक्रेटरी उनकी आज इमरान खान से मुलाकात भी हुई। वो मुलाकात के बाद कोर कमेटी इजलास में आए और उन्होंने वहाँ पर बैठकर जो इमरान खान की डायरेक्शन थी वो भी कोर कमेटी को बताई। अच्छा, उसमें ना जो चीज़ डिस्कस हुई ना, वो सबसे ज़्यादा अब पार्टी के जलसों के हवाले से डिस्कशन जो है वो सामने आ रही है। एक तो इमरान खान ने जो लाहौर का जलसा था उस पर जो इसके जिसका क्रेडिट है, जो लोग ऑर्गेनाइज़ कर रहे थे लाहौर के लोग, उनको इमरान खान ने बड़ा अप्रिशिएट किया। और आज ये मैसेज इमरान खान का बाकायदा कोर कमेटी को दिया गया कि कल का जो लाहौर का जलसा था और उससे पहले जो आप लोगों ने इस्लामाबाद में जलसा किया, उससे पार्टी के कारकुनान और जो आम आवाम है उसका मोराल बुलंद होना शुरू हो जाएगा। ये इमरान खान का मैसेज था जी, ये उनका कि उससे ये बड़ा ज़बरदस्त एक्टिविटी हो गई है और लोग इस हुकूमत से, इस सिस्टम से, महंगाई से तंग बैठे हैं, लेकिन वो लीडरशिप की तरफ देखते हैं, वो ऐसे लोगों की तरफ देखते हैं जो उन्हें लीड करें। आम आदमी खुद से बाहर तो नहीं निकल सकता। तो ये जो जलसों से एक्टिविटी स्टार्ट हुई, इससे पीटीआई और इन बाहर भी जो लोग हैं उनका मोराल बुलंद हुआ है। सही। और साथ ही इमरान खान ने एक तो ये वाज़ेह हिदायत कर दिया है कि अब ये जलसों का और ये पब्लिक कनेक्टिविटी का जो सिलसिला है ये रुकेगा नहीं। अब वो जो स्ट्रीट मूवमेंट की इमरान खान बात करते थे ना, आप उसकी ये प्रिपरेशन समझें या
पार्टी की दोबारा से एक बार लोगों के साथ कनेक्शन जो एक 9 मई के बाद एक डर खौफ के बाद जो खत्म हो गया था वो दोबारा से स्टार्ट होना नहीं, और शुरू हो अब डू गया। और डाई अगर ये हुकूमत ये कर लेती है तरमीम, इसको रोकना है और ये सड़कों पे ही रोक सकी होगी। ऐसा ही है, ऐसा ही। तो इस पर इमरान खान ने ये आज पार्टी को हिदायत दी है सलमान अकरम राजा के ज़रिए कि जलसों के मामले पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होगा। आप कानून के मुताबिक उन्होंने हिदायत की है जी, आप एनओसी के लिए मुतलका डीसीज़ को मुतलका लोगों को अप्लाई करें। अगर वो आपको नहीं देते और आपको तंग करते हैं तो इसको इल्तवा का शिकार बनाते हैं तो आपको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। आपने जो डेट अनाउंस किया आप उसी डेट पर उसी शहर में अगर जलसा नहीं करने दीजिएगा तो आप प्रोटेस्ट करेंगे मुख्तलिफ मकामात पर। तो फिर वो जो जलसा नहीं वो हर मुख्तलिफ जगह पर प्रोटेस्ट की सूरत अख्तियार करेगा, क्योंकि रिजवान साहब प्रोटेस्ट के लिए तो नहीं कहीं एनओसी चाहिए होता ना, जलसे के लिए चाहिए होता। तो अगर ये जलसे के लिए एनओसी नहीं देते तो उन्होंने कहा जी आप अपना प्रोटेस्ट करें। और दूसरे नंबर पे उन्होंने इस जो मोबाइल एक्टिविटी है इसको मोबिलाइज करने के लिए भी उन्होंने अपनी पार्टी के लोग हैं उनको हिदायत वगैरह दी हैं। तो अब आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है ना एक और रूप में नज़र आएगी। मतलब वो जो काफ़ी अरसे से डिफेंसिव मूड चल रहा था, अब वो इमरान खान और बिलखसूस ये जो सुप्रीम कोर्ट की आइनी तरमीम है इनके लिए उन्होंने आगे आने का फैसला किया। और दूसरे नंबर पर जो पॉलिटिकल एंगेजमेंट्स की बात हो रही थी ना कि हुकूमत के साथ आपका एक कनेक्शन, आपने खबर पड़ी होगी कि पीटीआई का और हुकूमत का राब्ता, और उन्होंने ऑफर किया आप हमारे साथ आइनी तरमीम पर बैठे। उस पर सख्ती से कहा गया कि अब जो टीम मौलाना फजलुर रहमान के साथ एंगेजमेंट कर रही है वो ही उसको देखेगी, और वही जब तक आपको आके कोर कमेटी को एतमाद में नहीं लेती तब तक आप लोगों ने किसी तरह की कोई एंगेजमेंट किसी के साथ नहीं, हुकूमत के साथ नहीं रखनी आपने। अब बुनियादी तौर पर जो इस वक्त इमरान खान साहब सोच रहे हैं ना वो क्लियर है, अपने माइंड सेट में उनको वाज़ह चीज़ नज़र आ रही है कि ये जो आइनी तरमीम का मामला है या अदलिया को बचाने का मामला है, ये अगर कोई रोक सकता है तो वो स्ट्रीट पावर के साथ ही रोकी जा सकती है। देखें, अदालतों के फैसले नहीं माने जा रहे, अदलिया की तौहीन की जा रही है। अगर कोई कानून रुकावट में ऐसा ही कोई रुकावट उनके सामने आती है तो वो ऑर्डिनेंस के जरिए उस रुकावट को दूर फेंक देते हैं। इलेक्शन कमीशन आंखें दिखा रहा है सुप्रीम कोर्ट फैसला नहीं मान रहा, फैसला कोई नहीं मान रहा। फारूक ने आज कहा है कि जी नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे। देखें, इस तरीके से दोस्त धमकियां दी जा रही हैं तो वो उधर से डंडा चल रहा है। अब इस डंडे के सामने जो है ना वो सिर्फ एक ताकत ही है जो उसको रोक सकती है, और वो अवामी ताकत है। पीटीआई जो लीगल पोजीशन है वो तो अपने सामने ही है, वो लीगली भी उसको करेंगे, अदालतों में भी चले गए हैं, ऑर्डिनेंस जो है वो चैलेंज वो लीगल है। अब इसमें ये चीज़ एक चीज़ तो जो है ना वो तय हो गई है कि जिस तरीके से जस्टिस मंसूर अली शाह को जिस तरह इंगेज करने की कोशिश की जा रही थी, जिस तरह उनको ये कहा जा रहा था कि ये जो है आप हमारे साथ मामला जो है वो तय करें, और इस्टेब्लिशमेंट वाजे उनको भी अप्रोच कर रही थी। ऐसा नहीं है कि चीफ जस्टिस काजी फायज को एक्सटेंशन दी जा रही थी और जो उसके सबसे ज़्यादा जो विक्टिम थे वो तो जस्टिस मंसूर अली शाह थे और अदलिया थी। तो जस्टिस मंसूर अली शाह को भी अप्रोच किया जा रहा था कि आप इस मामले के ऊपर जो है वो हमारे साथ चलें और हम मामलात को अफ़हाम व तफ़हीम के साथ लेके चलेंगे। लेकिन मंसूर अली शाह साहब ने जिस तरीके से आज वो जजेस की कमेटी जो 3 रुकनी बनी है उस कमेटी में शिरकत ना करके उन्होंने वाज़ेह मैसेज दे दिया है कि गवर्नमेंट का जो ऑर्डिनेंस है वो इसके साथ खड़े नहीं है, यानी गवर्नमेंट नहीं बल्कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ वो खड़े नहीं है। तो वो इस चीज़ में क्लियर हो गए हैं। दूसरी तरफ इमरान खान अब ये सोच रहे हैं कि ये जो वकला की मूवमेंट है वो ये चाहते हैं कि ये मूवमेंट जो है इसको पीटीआई के साथ लिंक ना किया जाए या पीटीआई के इसके ऊपर टैग ना हो, ये एक इंडिपेंडेंट मूवमेंट, ऑर्गेनिक मूवमेंट हो, ताकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पीछे जो है तमाम वकला के जो धड़े हैं वो खड़े हों और पीटीआई उनको सपोर्ट करेगी। फिर पीटीआई जो है, जिस तरह आपको याद होगा 2007 में वकला तहरीक शुरू हुई थी तो फिर तमाम सियासी जमातों ने उनको अडॉप्ट कर लिया था। तो इमरान खान भी ये चाहते हैं कि इस वक्त जो जलसे हैं या धरने हैं या आप कह लें कि जो एहतजाज किया जा रहा है वो पैरेलल चलता रहे, लेकिन ये जो वकला की मूवमेंट है ये ऑर्गेनिक तरीके से चलाई जाए। तमाम धड़े जो हैं, आपको पता है सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन भी है, तो दिस इज़ वेरी आइडियल टाइम फॉर द लॉयर मूवमेंट, क्योंकि वकला को भी अपनी इंतखाबी सियासत को जिंदा रखने के लिए चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा से इख्तलाफ करना पड़ेगा। इसलिए हम देख रहे हैं कि हामिद खान साहब भी बड़े सख्त और ऐसे बयान दे रहे हैं जो कि माजी में उन्होंने चीफ जस्टिस के खिलाफ नहीं दिए। तो अब मियाँ वाली का जो जलसा था, पहले कुछ लोगों ने देर से नहीं जागे, इलेक्शन आ रहे हैं ना, इलेक्शन अपने लिए जागे ना, जब इलेक्शन आते हैं तो आपको पता है ऐसे बुलंदबाग नारे दावे सियासतदान भी आप जोड़ सकते हैं, लेकिन देखें नजर आ रहा है सबको ना क्या चले अच्छा कर रहे हैं। अगर इस वक्त अदलिया के साथ खड़े नहीं होते हामिद खान या उनका ग्रुप तो वो तो फिर आइसोलेट हो जाएगा।
پھر اس وقت جو ہے وہ تو ان کی جو گروپ ہے اس کو کون ووٹ دے گا؟ کیونکہ اس وقت وکلاء کے اندر بھی تو پاکستان تحریک انصاف کی ایک مقبولیت ہے نا. پوری جو لیگل فرم ہے, جو لیگل فیٹرنیٹی ہے, وہ تو پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑی ہے. ان کے اندر بھی نوجوان ہیں, بلکہ ان کے اب تو معاملہ نوجوانوں سے آگے بڑھ چکا ہے. تو ان کو بھی نظر آ رہا ہے کہ اگر ووٹ لینا ہے, الیکشن میں ووٹ لینا ہے, تو پی ٹی آئی والا جو نیریٹو ہے اس کو واقعی اس نیریٹو کے ساتھ چلنا ہوگا. صرف سینٹ کی ٹکٹ لے کر اور صرف لیگل کمیٹی کا ہیڈ بن کر ہم یہ چیزیں دکان اپنی نہیں چمکا سکتے. تو وہ اپنی دکان بھی اپنی سطح پہ چمکا رہے ہیں, ٹھیک ہے, چمکانے دیں. یہ تمام اب دوسری طرف جو خوشائند بات یہ ہے کہ جس طریقے سے لیگل جو وکلاء کی تنظیمیں دھڑوں بندوں میں تھی, اب وہ چیف جسٹس کے جو آنے والے چیف جسٹس ہیں منصور علی شاہ, ان کے ساتھ کھڑے ہوتے نظر آ رہے ہیں, بلکہ عدلیہ کے ساتھ وہ کھڑے ہوتے نظر آ رہے ہیں. اب عمران خان کی جو اسٹریٹجی ہے, پہلے کچھ لوگوں کی یہ تجویز تھی کہ میاں والی جلسہ کیا جائے, پھر اس کے بعد جو ہے وہ سیمی فائنل راولپنڈی میں کھیلا جائے اور پنڈی میں جو جلسہ کیا جائے, اور پھر فائنل اسلام آباد میں ہو. اور عمران خان کو ابھی بھی یہ تجویز دی جا رہی ہے کہ یہ جو 28 تاریخ کا جلسہ ہے, یہ 28 تاریخ کے بجائے اگلے سیٹرڈے سنڈے یعنی 5-6 تاریخ کو رکھا جائے, تاکہ یہ ٹائم نہ دیا جائے. لیکن عمران خان کو پتا ہے کہ اس وقت کوئی بھی سنڈے, سیٹرڈے اور ایون فرائیڈے یہ خالی نہیں جائے گا. فرائیڈے کو انہوں نے فلیش پروٹیسٹ کی کال دے دی ہے. پورے ملک میں عدلیہ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے وہ پروٹیسٹ کیا جائے گا. اس کی اناؤنسمنٹ علی امین گنڈا پور سے کروائی ہے, گنڈا پور سے کروا دی ہے. اب وہ پنجاب میں بھی ہوگا. پنجاب میں جلسوں کا یہی ہے کہ مومنٹم جو ہے وہ آہستہ آہستہ گین کیا جا رہا ہے. پنڈی کا جو جلسہ ہے وہ 28 کو کیا جا رہا ہے, کیونکہ یہ جو آئینی ترمیم کا معاملہ ہے, جو عدلیہ کی آزادی کا معاملہ ہے, اس کے اوپر حملہ انہوں نے 10 تاریخ سے پہلے یا میکسیمم 15 اکتوبر تک یہ کرنا ہے. 15 اکتوبر کے بعد قاضی فائز صاحب کے پاس ٹائم نہیں ہے اور اسٹیبلشمنٹ کے پاس ٹائم نہیں ہے. وہ افورڈ نہیں کر سکتے کہ اس معاملے کو ڈیلے کر کے لے کے جائے. تو اس لیے ان کی اب خواہش یہ ہے. تو عمران خان بھی تیزی کے ساتھ, وہ فاسٹ بالر جو جارحانہ مزاج ہے, آج ان کی گفتگو سن لیں. آج انہوں نے کہہ دیا ہے کہ اس وقت پاکستان میں جو حکومت ہے وہ یحییٰ خان 2 کی حکومت ہے, اور جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے وہ 71 میں بھی یہ کچھ ہو رہا تھا. اور قاضی فائز عیسیٰ اور چیف الیکشن کمشنر, ان کو یہ کہہ دیا یہ امپائر بھی ہیں اور یہ اوپنر بھی ہیں, اور ان کے ساتھ جو تھرڈ امپائر ہے وہ ہمارے بلے بازوں کو کھیلنے بھی نہیں دے رہا. تو ایک نیکسس جو سامنے نظر آ رہا ہے, اس کے بعد وہ بڑے کلیئر ہیں کہ یہ ماس موومنٹ ہوگی. اور ایک چیز جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ یہ جو عدلیہ اور آئین کے اوپر حملہ ہے, یہ اگر کسی نے روکنا ہے, دیکھیں اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر عوام نہیں آئے گی, سپریم کورٹ کے سامنے ججز کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے اگر عوام نہیں نکلے گی, ڈر اور خوف کی فضا میں بیٹھے رہیں گے, تو پھر عدلیہ کے اوپر یہ حملہ کامیاب ہو جائے گا. اگر اس آئین کے اوپر اور عدلیہ کے اوپر حملے کو اگر کسی نے ناکام بنانا ہے, وہ پاکستان کی عوام نے ناکام بنانا ہے. اگر پاکستان کی عوام باہر نکلے گی, پنجاب سے لاہور, پنجاب سے خیبر پختونخوا سے, سندھ سے, بلوچستان سے, تمام لوگ, نہ صرف وکلاء, سول سوسائٹی اور عام شہری, جب تک یہ باہر نہیں نکلیں گے تو یہ عدلیہ کی آزادی کے اوپر جو ہے نا وہ یہ ایک تحریک شروع ہو چکی ہے, اور یہ حملہ ناکام نہیں بنایا جا سکتا. دیکھیں عمران خان یہ تمام جو تحریک ہے, جو 1.25 سال سے جیل کے اندر ہے, وہ کس لیے جیل کے اندر ہے؟ انہوں نے آج دن تک یہ نہیں کہا کہ مجھے جیل سے باہر نکالو. آج دن تک انہوں نے یہ نہیں کہا کہ میں جو جیل میں ہوں میرے اوپر سختیاں ہیں. وہ صرف اور صرف ایک بات کرتے ہیں, وہ رول آف لاء کی بات کر رہے ہیں. رول آف لاء اور آئین کی بالادستی کی بات ہو رہی ہے. آئین کی بالادستی تبھی ہوگی جب سپریم کورٹ آف پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ ادارہ ہوگا. اس سپریم کورٹ آف پاکستان کے اوپر حملہ کر کے ان کی جو آزادی ہے اس کو سلب کیا جا رہا ہے, اور اس کو اسٹیبلشمنٹ کے آگے جو ہے وہ ہاتھ پاؤں باندھ کر منہ کے اوپر پٹی لگا کر سامنے پھینکا جا رہا ہے. تو اس حملے کو اگر کسی نے روکنا ہے تو وہ روکا صرف اور عوام پاکستان روک سکتی ہے. کوئی سیاسی جماعت نہیں روک سکتی, کوئی عدالت نہیں روک سکتی, کیونکہ پاکستان کی عوام سامنے کھڑی ہوگی تو ڈنڈے کے سامنے وہی کھڑے ہو سکتے ہیں. عدالتوں کے فیصلے مانے نہیں جا رہے, اور سیاسی جماعتوں کے پاس جو اختیارات ہیں پارلیمنٹ کے اندر کردار ادا کرنے کا, وہ آپ کے سامنے ہے. فلور کراسنگ کو بھی جو ہے وہ لیگل کر دیں گے. وہ تمام حربے استعمال کر کے اس چیز کو آئینی بنانے کے لیے, لیگلائز کرنے کے لیے وہ تمام اپنے حربے استعمال کریں گے. اس کو روکنے کے لیے صرف اور صرف اگر کسی کے پاس کوئی ٹرمپ کارڈ ہے تو وہ پاکستان کی عوام ہے. اور یہ آئیڈیل ٹائم ہے اس وقت, کیونکہ دیکھیں حملہ عدلیہ کے اوپر ہو رہا ہے. عدلیہ سب سے بڑا فریق ہے, اور اس فریق کا ایکٹیو ہونا بڑا ضروری ہے. اور خوش قسمتی اس میں یہ ہے کہ وہ فریق بہت ایکٹیو ہے. اس میں جو اس وقت لیڈ کر رہے ہیں سپریم کورٹ میں ججز میجورٹی میں ہیں, جن کے خلاف یہ ہو رہا ہے. منصور علی شاہ ان کو لیڈ کر رہے ہیں. 13-14 ججز کی ایک رائے ہے کہ یار یہ جو اس وقت ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے. پھر اس کے بعد ان کا جو دوسرا حصہ ہے وکلا ہے. وکلا آلریڈی اس میں متحرک ہیں, اور وکلا تحریک ایک طرح سے انہوں نے اس کا آغاز کر دیا ہے. وہ سڑکوں پہ آنی ہے, اس میں سیاسی جماعتوں کا شامل ہونا ہے. پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت وہ پوری طرح اس کے پیچھے کھڑی ہے. آج بیرسٹر گوہر نے, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو پریس کانفرنس کی ہے نا کور کمیٹی کے بعد, اس میں انہوں نے کیٹیگوریکلی اس چیز کا اعلان کیا ہے کہ ہم عمران خان کی ہدایت کے مطابق
جو وکلا کنونشن ہے, وکلا تحریک ہے, ان کے ساتھ کھڑے ہوں گے, پوری ان کا طرح ساتھ کھڑے دیں گے ہوں پوری گے. طریقے سے. ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی, ان کی اسٹریٹ پاور بھی ہے. اس کے بعد سونے پہ سہاگا یہ ہے کہ دوسری جب سب سے بڑی پارٹی جس کی اسٹریٹ پاور ہے مولانا فضل الرحمان, انہوں نے پریس کانفرنس کیا, حالانکہ وہ اپنی سیاسی مصروفیات ترک کر چکے ہیں لیکن 10 دن کے لیے, لیکن انہوں نے حالات کو دیکھتے ہوئے یہ وارننگ دی پریس کانفرنس میں. انہوں نے کہا یہ آئینی ترمیم اس کا رد عمل آئے گا اور آپ یہ نہیں کر سکیں گے. ان کو بھی پتہ ہے جو ہونے جا رہا ہے. سو دس از وہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ آئیڈیل ٹائم ہے, اور اس میں یہ ساری قوتیں اب اکٹھے ہو رہی ہیں, ایک مومنٹم بن رہا ہے. پی ٹی آئی سڑکوں پہ آ چکی ہے, اور ابھی ان کا جو انہوں نے ٹارگٹ دیا ہوا نا, گزشتہ جو پچھلا ہمارا بلاگ تھا اس کے اندر مریم نواز نے یہ کہا تھا کہ 15 تاریخ تک جو ہے وہ انہوں نے ہر صورت اس سارے پروسیس کو کمپلیٹ کرنا ہے. اب 15 تک کا جو یہ جو بیچ میں ٹائم ہے, اس دوران پی ٹی آئی جو ہے وہ اپنی جو اسٹریٹ موومنٹ ہے اس کی تیاری کمپلیٹ کر چکی ہے. مولانا صاحب کو ضرورت نہیں ہے, انہوں نے گزشتہ 2 ہفتے پہلے آ کے انہوں نے بتا دیا مولانا صاحب کی ایک کال کی دیری ہے. جی وہ انہوں نے کال آ کے قاضی صاحب کو کہا فیصلہ تبدیل کرو, تو قاضی صاحب نے کہا جی میں کرتا ہوں. جی ان کا تجربہ کا دیکھ چکے ہیں, ان کا ایکسپیرینس کر چکے ہیں. تیاری کی ضرورت نہیں ہے. پی ٹی آئی کو اس لیے تیاری کی ضرورت ہے کہ وہ 9 مئی کے بعد سے ایک آپ جھنڈا نہیں اٹھا کے کہیں باہر نکل سکتے تھے, لیکن اب جلسے ہونے شروع ہو گئے, اب پروٹیسٹ ہونے شروع ہو جائیں گے, تو پی ٹی آئی کا جو ورکر کے اندر ایک خوف ہے وہ نکل آئے گا. اور پھر فائنل کال جیسے آپ نے یہ کہا کہ پھر اس کے بعد اگر یہ نہیں کیا گیا, آئین کو نہیں مانا گیا, پھر آئین کے جو اصل محافظ ہیں, پاکستان کے جو اصل مالک ہیں, وہ نکلیں گے, اور پھر وہ پہنچ کے اس کو بزور طاقت سب کچھ اگر کیا جا رہا ہے تو بزور طاقت اس کو روکیں گے, اور پھر راج کرے گی خلق خدا, پھر سب تاج اچھالے جائیں گے, سب تخت گرائے جائیں گے. لازم ہے کہ ہم بھی دیکھیں گے. نہیں, اس کے علاوہ کوئی آپشن نہیں ہے. اگر آپ گھروں میں بیٹھ جائیں, اگر آپ یہ سوشل میڈیا کے اوپر صرف تنقید اور تنقیدی ٹویٹس کرنے لگ جائیں, اور آپ صرف یہ ایکسپیکٹ کریں کہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے نا وہ ایک پریشر کر لا سکتے ہیں, ٹرینڈ بنا سکتے ہیں, تو آئین کے اوپر حملہ ٹرینڈ بنانے سے تو نہیں روکے گا, کیونکہ وہ کوئی پریشر لے نہیں رہے. پچھلے 2 سالوں سے کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں لے رہے. اگر پریشر لینا ہوتا تو 8 فروری کے الیکشن کے اوپر اتنا بڑا ڈاکہ نہ ڈالا جاتا. اگر پریشر لینا ہوتا تو معیشت کی اس صورتحال کے باوجود وہ اس غلطی کے اوپر غلطیاں نہ کر رہے ہوتے. اگر پریشر لینا ہوتا تو وہ یہ آئینی ترمیم اور اس طرح کے فیصلے, اس طرح کی قانون سازی نہ کروا رہے ہوتے. وہ اگر پریشر لینا ہوتا تو چیف الیکشن کمشنر سے اتنے بھونڈے انداز میں جو ہے وہ ڈاکہ نہ ڈلوا رہے ہوتے. اگر پریشر لینا ہوتا تو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اتنے بھونڈے انداز میں اپنے آپ کو ایکسپوز نہ کر رہے ہوتے, جس طرح انہوں نے ایکسٹینشن کے لیے 25 اکتوبر تک ہر دوسرے دن وہ اپنے آپ کی نچلی اور پستی میں دکھائیں گے, اور وہ ثابت کریں گے کہ میں کیا ہوں, اور 25 اکتوبر تک وہ یہ پوری کوشش کریں. اور پھر بھی اگر نہ ہوا تو یار کیا حال ہوگا اس بندے کا؟ میرا تو یہی سوال ہے. نہیں, اگر نہ ہوا اگر اتنا سارا کچھ کر کے بھی, اتنا سارا کچھ کر کے بھی, مطلب ایک سیریز ہے, اس کے اوپر تو یقین کریں تاریخ کی نا مختلف کتابیں بنا کریں گی کہ اس ٹائم پہ کیا, یہ مطلب مختلف لوگ لکھیں گے. بھائی جان, یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اگر یہ سارا کچھ کر کے بھی نہ وہ آئینی عدالت کے چیف بن سکے, نہ وہ اس چیف جگہ پہ ایکسٹینشن لے سکے, جو کہ معاملہ وہ تو ختم ہو ہی چکا ہے نا, اب تو آئینی عدالت کی طرف جانے کی کوشش ہے نا. اب وہ نہ کر سکے تو زبیر صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ؟ زبیر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں پھر کیا کریں گے یار؟ نہیں, یہ تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں. دیکھیں, یہ جو ہم نے دیکھا ہے لاہور جلسے میں جس طریقے سے لوگ نکلے, راول پہ اسلام آباد والا جو جلسہ تھا نا وہ بھی ایک بڑا جلسہ تھا, لاہور جلسہ اس سے بڑا تھا. اب جو پنڈی والا جلسہ دیکھیں گے وہ کوئی اور ہی چیز ہوگی. یہ چیز آپ یہ طے کر لیں کہ قاضی فائز عیسیٰ کو ایکسٹینشن بالکل نہیں ملنی. 26 اکتوبر کو جسٹس منصور علی شاہ ہوں گے چیف جسٹس آف پاکستان, اور یہ نہ عدالتیں روکیں گی نہ کوئی قانون روکے گا, یہ عوام روکے گی. آپ یہ لکھ لیں, یہ یا تو پھر عوام کو آپ کو گولی مارنا پڑے گی, یا عوام کے سامنے پھر آپ ڈنڈے کی زور پہ لگائیں, پھر یہی ہو سکتا ہے. عوام کے اوپر ٹینک چڑھا دیں, پھر یہی ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی آپشن نہیں. میں نے ایک پروگرام میں ورنہ دیکھیں وہ اس حد تک چلے گئے ہیں کہ یار انہوں نے اپنی مرضی کے قانون آرڈیننس بنا دی, اپنی مرضی کی کمیٹی بنا دی, اپنی مرضی کی عدالتیں بنانے کے چکر میں یار, اور ان سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے اور کیا کریں گے. میں آپ کو مزے کی بات بتاتا ہوں, میں نے ایک پروگرام میں بیٹھا ہوا تھا, وہاں نا یہ ذکر ہوا نا, تو میں نے ان کو قاضی فائز عیسیٰ کے ایکسٹینشن کا اور یہ وہ, تو وہ کوئی صاحب تھے, میں نے ان کو نا کہا کہ یار مجھے یہ لگ رہا ہے, میری سکس سینس یہ کہہ رہی ہے کہ یہ واحد چیف جسٹس ہوگا جس کو گھسیٹ کے نکالا جائے گا, یہ خود نہیں چھوڑے گا.
اور ان کی رائے یہ تھی کہ نہیں بڑے گریسفلی جو ہے وہ یہ چھوڑ دیں گے. گریس تو انہوں نے دکھائی ہے. مجھے پتا کیا لگ رہا ہے حالانکہ اس ٹائم میرا دل تھا کہ یار نہ کرے یار, ایک چیف جسٹس کی لیگیسی ہے, یہ سیٹ کی بہت امپورٹنس ہے, یہ جو سیٹ ہے نا یہ شخصیات سے اوپر اس کی امپورٹنس ہے, سیٹ کی قدر ہے. تو میں نے کہا یار ایسا اس سیٹ کے بارے میں نہیں ہونا چاہیے کہ یار ایک بندہ چمٹ کے بیٹھ کر اسے گھسیٹ کے یہ نہ ہو, لیکن ایسا مجھے نا امید نہیں کر رہے. فائنلی لاسٹ جو ہے نا یہ عمر بھائی نے بڑی اچھی بات کی ہے, جو کرسی ہے جو عہدہ ہے اس کی رسپیکٹ ہونی چاہیے کیونکہ وہ ایک آئینی عہدہ ہے, آئین میں اس کا مقدم ہے. لیکن اگر اس کرسی کے اوپر کوئی چھوٹا آدمی بیٹھ جائے نا تو پھر اس کرسی کی توہین ہے, پھر اس چھوٹے آدمی کو بتانا چاہیے کہ بھائی تم اس کرسی کی توہین کر رہے ہو. تو اس لیے یہ بہت ضروری ہے, اور جتنے بھی بڑی بڑی کرسیوں کے اوپر چھوٹے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا ان کو یہ ضرور یاد دہانی کروانی چاہیے ان کو کہ یہ کرسی جو ہے نا یہ مقدم ہے, تم مقدم نہیں ہو. آئین مقدم ہے اور پاکستان کے عوام کی رائے مقدم ہے, یہی سب سے بڑی طاقت ہے. بہرحال آج کے لیے ہمیں اجازت دیں جی, پروڈیوسر صاحب آ گئے, انہوں نے ہمیں ڈرا دیا. اجازت دیں, اللہ حافظ.